السلام علیکم فرینڈ، السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ گائز، آج کی ویڈیو میں اپنے ورز کے لیے امیزنگ امیزنگ کیوٹ کیوٹ سی پرنٹڈ بیشیز لے کر آئی ہوں، اور ڈفرنٹ ڈفرنٹ سے پرنٹس آپ کو دکھائے جا رہے ہیں۔ آئی ہوپ گائز آپ میری ویڈیوز کو انجوائے کریں گے۔ سو گائز، بہت ہی کیوٹ سے آپ کو بیشیز آج کی ویڈیو میں دکھائے جا رہے ہیں۔ اگر آپ اچھے اچھے بیشیز لینا چاہتی ہیں، پھر لوکیشنس کے لیے آئیڈیاز لینا چاہتی ہیں، تو ورز بہت ہی یوزفل سے ڈیزائنس ہیں، امیزنگ سے کلرز ہیں، اور یونیک سے آئیڈیاز آپ کو مل رہے ہیں۔ سو گائز، خود بھی وزٹ کرتی رہے میرے چینل پہ، اور ایسے ہی اپنے لیے اچھے اچھے ڈیزائنس لیا کریں، اچھے اچھے آئیڈیاز لیا کریں۔ سو گائز، دیکھ سکتی ہیں کیوٹ کیوٹ سے امیزنگ امیزنگ سے آؤٹ فٹس آپ کو دکھائے جا رہی ہیں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ کلرز کے ساتھ امیزنگ سی بیڈ شیٹس آپ کو دکھائی جا رہی ہیں۔ ورز ایسے ہی دیکھتے رہیں میرے ڈیزائنس کو، انجوائے کریں، خود بھی اچھے اچھے ڈیزائنس لیں، آئیڈیاز لیں، ایسے ہی میری ویڈیوز کو دیکھتی رہا کریں۔ سو گائز، دیکھ سکتی ہیں ڈفرینٹ ڈفرینٹ کلرز کے ساتھ آپ کو امیزنگ سی ڈیزائنر بیشیز دکھائی جا رہی ہیں۔ کلرز آپ کو بہت یونیک ملتے ہیں میرے چینل پہ، امیزنگ سے آئیڈیاز ملتے ہیں۔ سو ورز، اگر آپ کو کسی بھی طرح کے ڈیزائنس چاہئیں ہوں، آئیڈیاز چاہئیں ہوں، تو آپ نے مجھے ضرور کمنٹس میں بتانا ہے جسٹ کہ آپ کو کس طرح کی ویڈیوز اچھی لگتی ہیں۔ میں کوشش کروں گی اپنی نیکسٹ آنے والی ویڈیوز میں آپ کے لیے ایسے ہی ڈیزائنس لے کر آؤں۔ سو گائز، بہت ہی امیزنگ سے پرنٹس ہیں، اگر آپ اچھے پرنٹس لینا چاہتی ہیں تو گائز آپ کوئی بھی ڈیزائن سلیکٹ کریں گی، آپ کے بیڈ رومس میں بہت خوبصورت لگیں گی۔ فرینڈز، اگر آپ کی بیڈ شیٹس اچھی ہوتی ہیں، آپ خود بھی کمفرٹیبل فیل کرتی ہیں، آپ کو سلیپنگ میں ڈفیکلٹیز نہیں ہوتی ہیں، آپ کا بیڈ روم اچھا ہوتا ہے، آپ کو خود ہیپی فیل ہوتا ہے، اور آپ لوگ کمفرٹیبل بھی رہتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے اگر بیڈ روم کے ساتھ آپ پینٹس کے ساتھ میچنگ کر کے یوز کرتی ہیں بیڈ شیٹس، تو آپ کا بیڈ روم اور بھی زیادہ خوبصورت لگتا ہے، لوگ آپ کی ڈریسنگ سے، آپ کی اچھی اسٹائلنگ سے، ڈیکوریشن سے انسپائر ہوتی ہیں۔ سو ورز، لوڈو اسٹائل میں آپ کو دکھائی جا رہی ہیں بیڈ شیٹس، ڈفرینٹ پرنٹس میں بیڈ شیٹس آپ کو دکھائی جا رہی ہیں۔ سو گائز، انجوائے کریں، میرے ڈیزائنس کو پک کریں، شیئر کریں، لائک کریں، ایسے ہی مزید کلرز کے لیے، ڈیزائنس کے لیے وزٹ کرتی رہیں میرے چینل پہ۔ سو فرینڈز، میں آپ کے لیے ایسے ہی اور بھی اچھے اچھے کلرز لے کر آتی رہوں گی، امیزنگ سے آئیڈیاز لے کر آتی رہوں گی۔ گائز، آپ بھی ایسے ہی میری ویڈیوز کو دیکھتی رہیں، شیئر کریں۔ فرینڈز، آپ ان بیڈ شیٹس کو اپنے روم کے لیے یوز کر سکتی ہیں، برائڈل روم کے لیے یوز کر سکتی ہیں، گیسٹ روم کے لیے یوز کر سکتی ہیں، جس طرح سے آپ لائک کرتی ہیں، ایسے فیل کرتی ہیں، اپنے لیے آئیڈیاز لے سکتی ہیں، ڈیزائنس لے سکتی ہیں۔ سو بس انجوائے کریں، اچھے اچھے ڈیزائنس لیں، آئیڈیاز لیں، گائز ایسے ہی ملتے رہیں گے نیو ویڈیوز میں نیو ڈیزائنس کے ساتھ۔ اپنا اپنے جانے والے کا بہت سارا خیال رکھیں۔ تھینکس فار واچنگ مائی چینل۔